ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک کتا بہت لالچی تھا اور وہ بہت بھوکا تھا۔ وہ خوراک کی تلاش میں ادھر ادھر گھوم رہا تھا۔ چلتے چلتے آخر کار وہ ایک قصاب کی دکان پر پہنچا۔ قصاب کی دکان کے پاس اسے ایک گوشت کا ٹکڑا دکھائی دیا۔ کتے نے گوشت کا ٹکڑا منہ میں لیا اور جنگل کی طرف چل دیا، اور اس نے سوچا کہ میں اس کو کہیں سکون سے بیٹھ کر کھاؤں۔ چلتے چلتے اس کا گزر ایک ندی کے پاس سے ہوا۔ وہ ندی کے پاس کھڑا ہو گیا۔ جب کتے نے ندی میں اپنا عکس دیکھا تو وہ سمجھا کہ میرے سامنے کوئی اور کتا کھڑا ہے۔ کتے نے گوشت کا دوسرا ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے اپنا منہ کھولا تو اس کا اپنا گوشت کا ٹکڑا بھی ندی میں گر گیا۔ تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ لالچ ایک بری بلا ہے۔ تو پیارے پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ لالچ ایک بری بلا ہے۔ پیارے پیارے بچوں، اگر آپ کو میری یہ سٹوری اچھی لگی تو اس کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ہر ایک سٹوری کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اوکے، اللہ حافظ۔